بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جی ایم نیوز۔ صدر انجمن تاجران لالہ موسی مہر طارق سعید اور انجمن تاجران لالہ موسی کی پوری ٹیم کی بھرپور کوششیں رنگ لے آئی۔ لالہ موسی میں کاروباری مراکز کھولنے کی اجازت مل گئی ہے۔ مہر طارق سعید اور مولوی سجاد حسین بٹ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چیمبر آف کامرس گجرات سے آج ہمارا سارا دن رابطہ رہا تھا، سارا دن آج ہم نے اس کام میں صرف کیا کہ ہمارے تاجران بھائی اپنے عید کے دنوں میں کاروبار کر سکیں، اور آپ لوگوں کو خوشخبری دی جاتی ہیں کہ آپ جمعۃ المبارک کو اپنی دکانیں کھولیں۔ مہر طارق سعید نے مزید اپنی گفتگو میں کہا کہ مجھے اپنے ساتھیوں دوستوں کے کام آ کر بہت خوشی محسوس ہوتی ہے، اور میں اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کے کام آ سکوں۔ میں اور میری پوری ٹیم ہمیشہ آپ لوگوں کی خدمت کے لیے حاضر ہیں۔ مولوی سجاد حسین بٹ صاحب، پرویز بٹ صاحب، شبیر احمد بٹی صاحب، چودھری منظور احمد صاحب، ملک ندیم عباس صاحب، شہزاد شمس اور دیگر تمام دوست آج انہوں نے میرے ساتھ سارا دن اس میٹنگ میں گزارا کہ لالہ موسی کا بازار کل کھولنا چاہیے۔ تو الحمدللہ اللہ پاک نے کامیابی دی اور ہم کل تمام دکانیں کھولیں گے۔ رپورٹ ملک بشیر، جی ایم نیوز، لالہ موسی۔